अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। ये गज़ल जो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, अच्छी तरह सुन लीजिए कि ये बहादुर शाह ज़फ़र की गज़ल नहीं है। गलत बताया जाता है रेडियो पर भी, टेलीविज़न पर भी। ये मुस्तर खैराबादी की गज़ल है, जिसे फ़िल्मों में इस्तेमाल किया गया है। इसका पहला शेर है, न किसी की आँख का नूर हूँ, न किसी के दिल का करार हूँ, जो अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। गज़ल शुरू करने से पहले आप ये सुन लीजिए कि ये गज़ल बहादुर शाह ज़फ़र की नहीं है, बल्कि ये गज़ल है मुस्तर खैराबादी की, जिसे फ़िल्मों में गा दिया गया तो लोग इसे बहादुर शाह ज़फ़र ही की गज़ल समझने लगे, क्योंकि शायद वो सिचुएशन के मुताबिक थी। इसका पहला शेर है, न किसी की आँख का नूर हूँ, न किसी के दिल का करार हूँ, किसी काम में जो न आ सके, मैं वो एक मुश्ते गुबार हूँ। आँख का नूर का मतलब होता है आँख की रोशनी, लेकिन यहाँ इसके माने लिए जाएंगे कोई बहुत ज़्यादा प्यारा। जैसे लोग कहते हैं मेरी औलाद मेरी आँख का नूर है, या मेरे वालिदैन मेरी आँख का नूर हैं। इसका मतलब ये होता है कि आँखों की रोशनी है, मुझे बहुत प्यारे हैं। और दिल का करार बहुत साफ है, इसको कहने की बताने की ज़रूरत नहीं है। मुश्ते गुबार कहते हैं, मुश्त कहते हैं मुट्ठी को, और गुबार कहते हैं धूल को। तो धूल जो होती है उसकी अगर एक मुट्ठी किसी को दे दी जाए तो वो किसी काम की नहीं हो सकती, वो किसी काम में नहीं आ सकी। तो शायर ने मायूसी के आलम में कहा गया शेर है, वो उसमें ये कहते हैं कि मैं बिल्कुल एक बेकार महज हूँ, मैं किसी काम का नहीं हूँ, ना तो मैं किसी का प्यारा हूँ, ना किसी को मुझे देखकर उसके दिल को करार आता है। मेरी मिसाल मिट्टी की उस एक मुट्ठी की तरह है जो किसी के काम में नहीं आ सकती। मुट्ठी की एक जो खाक की जो एक मुट्ठी होती है उसकी कोई हकीकत नहीं होती। आप उसको मुट्ठी में भरें और उड़ा दें तो उसका आपकी मुट्ठी में मौजूद होना भी किसी काम का नहीं, उसका हवा में उड़ जाना भी किसी काम का नहीं। तो इस शेर में शायर ने अपने आप को बिल्कुल ही एक ऐसी हस्ती के तौर पर पेश किया है जो ना किसी से खुद प्यार करती है, ना उससे कोई प्यार करता है। अगला शेर भी इसी कैफियत का है, न दवाए दर्द जिगर हूँ मैं, न किसी की मीठी नज़र हूँ मैं, न इधर हूँ मैं न उधर हूँ मैं, न शकीब हूँ न करार हूँ। दवाए दर्द जिगर का मतलब भी यही है कि किसी को मुझे देखकर कभी कोई सुकून या कोई चैन नहीं मिलता, और मैं ना उस मीठी मोहब्बत भरी नज़र की तरह हूँ कि वो किसी के ऊपर पड़े तो उसका कुछ भला कर दे, उसको कुछ खुशी हो जाए। मैं मोहब्बत भरी नज़र भी नहीं हूँ। मतलब ये कि मेरा दुनिया से कोई ताल्लुक़, कोई वास्ता इसलिए नहीं है कि मैं दुनिया के और दुनिया मेरे किसी काम की नहीं है। मैं ना इधर हूँ ना उधर हूँ, मतलब ये कि मैं बिल्कुल बेहैसियत हूँ, मेरी कोई हैसियत नहीं है। शकीब का मतलब भी सब्र होता है, तो मैं ना सब्र हूँ ना मैं करार हूँ। यानी आप मुझे किसी तरह से भी किसी गिनती में रख ही नहीं सकते। मेरा होना या मेरा ना होना दुनिया के लिए बराबर है, और दुनिया का होना या ना होना मेरे लिए बराबर है। तीसरा शेर है, मेरा वक्त मुझसे बिछड़ गया, मेरा रंग और रूप बिगड़ गया, जो खिजां से बाग उजड़ गया, मैं उसी की फसले बहार हूँ। मेरा वक्त मुझसे बिछड़ गया का मतलब ये है कि जब मेरे ऐश के दिन थे, आराम के दिन थे, हुस्न के दिन थे, खूबसूरती के दिन थे, वो अब मुझसे दूर जा चुके हैं। अब मेरा वो रंग और रूप भी नहीं रहा। गालिबन ये जवानी के चले जाने और बुढ़ापे के आ जाने की कैफियत का शेर है। और जो खिजां से बाग उजड़ गया, मैं उसी की फसले बहार हूँ। अब जो बाग खिजां से उजड़ जाता है, जाहिर है कि वो बहुत ही उसकी हालत बुरी होती है, लेकिन जो बाग खिजां में समर जाता है उसकी हालत अलहदा होती है। मतलब ये कि जिस जोश और जुनून के साथ एक खूबसूरती पैदा होती है किसी बाग में, उसी जोश और जुनून के साथ इस बाग में फसलें बहार आई है, लेकिन वो खिजां की है। मतलब ये है कि खिजां का मौसम अपने उरूज पर है शायर की जिंदगी में। तो इस शेर में भी वो यही बता रहे हैं कि मैं फसले बहार हूँ, यानी इस बहार तो आई है इस बाग में, मेरी ज़िंदगी के बाग में, लेकिन वो इतनी शिद्दत की आई हुई बहार खिज़ां की बहार है। जैसे आम बहार आती है और हर तरफ फूल खिल जाते हैं, सब्ज़ा होता है, दरख्त झूमते हैं, खुश होते हैं, तो उसको हम कहते हैं कि भाई बहार आ गई है और दरख्त और बाग जो है वो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है।
تو وہ کہتے ہیں کہ وہ والی بہار نہیں آئی ہے، میرے اوپر خزاں کی بہار آئی ہے۔ اگلا شعر ہے، پے فاتحہ کوئی آئے کیوں، کوئی چار پھول چڑھائے کیوں، کوئی آ کے شمع جلائے کیوں، میں وہ بے کسی کا مزار ہوں۔ پے کا مطلب ہوتا ہے لیے، پے فاتحہ یعنی فاتحہ کے لیے، فاتحہ پڑھنے کے لیے، اور کوئی چار پھول چڑھائے کیوں کا مطلب یہ ہے کہ میری قبر پر کوئی آدمی آ کے پھول کیوں ڈالے گا، یا میری قبر پر آ کر کوئی دیا کیوں جلائے گا، میں ایک بے کسی کا مزار ہوں۔ مطلب ان کے کہنے کا یہ ہے کہ مرنے کے بعد بھی میری حیثیت بے حقیقت رہی، میری کوئی حقیقت نہیں تھی، میری زندگی جس طرح بیکار گزری، میں اپنی زندگی میں نہ کسی کا دوائے درد جگر تھا، نہ کسی آنکھ کا نور تھا، نہ کسی کی میٹھی نظر تھا، میں کچھ بھی نہیں تھا۔ اسی طرح یہی حال میرے مرنے کے بعد ہے، تو میرا کسی سے کوئی واسطہ تعلق ہی نہیں تھا، اور کسی کو اگر میں پیارا ہوتا تو وہ میرے مزار پر آ کے فاتحہ بھی پڑھتا، میرے مزار پر پھول بھی چڑھاتا، شمع بھی جلاتا، یعنی دیا بھی جلاتا۔ تو مجھے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ میری قبر ہے، یا میرا وہ مزار ہے جو بے کسی کی صورت پیش کرتا ہے، یعنی اس کا کوئی نام لینے والا نہیں، اسے کوئی یاد کرنے والا نہیں۔ اگلا شعر ہے، نہ میں لاگ ہوں نہ لگاؤ ہوں، نہ سہاگ ہوں نہ سبھاؤ ہوں، جو بگڑ گیا وہ بناؤ ہوں، جو نہیں رہا وہ سنگار ہوں۔ لاگ اور لگاؤ کا مطلب ہوتا ہے، لاگ کا مطلب ہوتا ہے دشمنی، لگاؤ کا مطلب ہوتا ہے محبت۔ سہاگ آپ سب جانتے ہیں، سبھاؤ کا مطلب ہی آپ سب کو پتا ہے۔ بناؤ کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو خوبصورت بنانا، انگریزی میں کہہ لیجیے تو میک اپ کرنا، اور سنگار بھی اسی کو کہتے ہیں، سنگار سے بھی آپ سارے لوگ اچھی طرح واقف ہیں۔ مسلسل پوری غزل میں ایک ہی کیفیت چل رہی ہے، جس کے اندر کے شاعر شدید مایوسی کا شکار ہے، اور وہ اپنے آپ کو دنیا کے لیے بالکل بیکار سمجھتا ہے، اور ایک طرح سے گلہ یہ ہے کہ دنیا کو بھی اپنے لیے بالکل بیکار سمجھتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی ایسا ہوتا ہے جو عام آدمی ہوتا ہے، تو اس کی کسی سے دشمنی بھی ہوتی ہے، یعنی لاگ بھی ہوتا ہے، لگاؤ بھی ہوتا ہے، محبت بھی ہوتی ہے، اور وہ سہاگ، کسی کا سہاگ بھی ہوتا ہے۔ لیکن کہتے ہیں کہ میں تو وہ سنگھار ہوں جو بگڑ گیا۔ بگڑنے سے مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کسی چہرے پر بہت ہی خوبصورت سنگھار کر دیں، لیکن بعد میں اگر آپ اس کے اوپر ہاتھ پھیر دیں یا اس کو خراب کر دیں، تو وہ چہرہ جو ہے نا وہ بدنما دکھائی دینے لگتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں اس سنگھار کی طرح ہوں کہ جو رہا نہیں۔ مطلب یہ کہ میں نے اگر کبھی میرے چہرے پر سنگھار تھا بھی، تو وقت کے ہاتھ نے اس کو بالکل تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اب میرا نہ وہ حسن رہا ہے، نہ میری وہ طاقت رہی ہے، نہ میری وہ جوانی رہی ہے، تو میں اب بالکل ہی صفر ہو کر رہ گیا۔ میں نہیں ہوں نغمہ جاں فضا، مجھے سن کے کوئی کرے گا کیا، میں بڑے بروک کی ہوں صدا، میں بڑے دکھی کی پکار ہوں۔ بروک کا مطلب آپ جانتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، مسلسل سی بیماری یا پریشانی، جدائی، ہجر، کچھ بھی کہہ لیجئے۔ نغمہ جاں فضا، ایسا کوئی گیت جسے سن کر انسان کے اندر زندگی کی امنگ جو ہے وہ جاگنے لگے۔ تو کہتے ہیں کہ میں اسی کی طرح ہوں، جیسے کوئی دکھی ہوتا ہے، کوئی آواز دے رہا ہوتا ہے۔ میں اگر آپ مجھے نغمہ زندگی میں اگر آپ مجھے رکھیں، تو میں ایسا نغمہ تو ہوں ہی نہیں کہ مجھے کوئی سنے اور اس کو کچھ اچھا لگے، اس کے اندر کوئی زندگی دوڑے۔ میں تو بالکل ایک ایسی صدا ہوں جیسے کسی دکھی کی صدا ہوتی ہے۔ ظاہر ہے کہ دکھی کی صدا رونا پیٹنا ہوتی ہے، چلانا ہوتی ہے، غم ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے، اسے سن کر تو کوئی بھی خوش نہیں ہو سکتا۔ تو اپنے آپ کو انہوں نے اگر نغمے کے حوالے سے وہ دی ہے، تشبیہ دی ہے، تو اپنے آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اگر آپ مجھے آوازوں میں بھی رکھتے ہیں، تو میری آواز سن کر بالکل ایسا ہی محسوس ہوتا ہے جیسے کسی دکھی کی پکار ہو۔ آخری شعر ہے، نہ میں مستر ان کا حبیب ہوں، نہ میں مستر ان کا رقیب ہوں، جو بگڑ گیا وہ نصیب ہوں، جو اجڑ گیا وہ دیار ہوں۔ اب کس کا انہوں نے اپنا اس مصرے میں انہوں نے 2 مرتبہ اپنا تخلص استعمال کیا ہے، تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ استاد لوگ جو تھے وہ 2 مرتبہ بھی اپنا تخلص استعمال کر سکتے تھے، اور 2 مرتبہ تخلص کسی بھی مصرے میں استعمال کرنا درست ہے۔ حبیب کا مطلب ہوتا ہے پیارا، رقیب کا مطلب ہوتا ہے دشمن۔ دشمن سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی ایک محبوب ہو اور اس کے 2 عاشق ہوں، تو وہ دونوں ایک دوسرے کا رقیب سمجھتے ہیں۔ اگلے مصرے میں کوئی مشکل بات نہیں ہے، جو بگڑ گیا وہ نصیب ہوں، جو اجڑ گیا وہ دیار ہوں۔ دیار کہتے ہیں، آپ سمجھ لیجیے دنیا کو۔ تو کہتے یہ ہیں کہ میں ان کا حبیب یا ان کا رقیب سے مراد ان کی اس وقت کوئی خاص ایک ہستی نہیں ہے،
بلکہ ان میں انہوں نے دنیا کو استعمال کیا ہے کہ میں نہ دنیا میں کسی کا پیارا ہوں، نہ دنیا میں کسی کا دشمن ہوں۔ یہ جو ابھی ہم نے اوپر شعر پڑھا تھا، نہ میں لاگ ہوں نہ لگاؤ ہوں، تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اسی کیفیت کو انہوں نے دوسری مرتبہ اپنے اس آخری شعر میں، اپنے اس مقطع میں استعمال کیا ہے۔ اور اگلا مصرع تو بہت صاف ہے، جو بگڑ گیا وہ نصیب ہوں، جو اجڑ گیا وہ دیار ہوں، کہ جو نصیب ہے اگر وہ خراب ہو جائے تو انسان کو ناکامیاں ہی ناکامیاں ملتی ہیں، اور جو دنیا ہو کسی کی وہ اجاڑ ہو جائے تو وہ بہت بھیانک اور بدنما منظر پیش کرتی ہے۔ تو اپنی زندگی کو انہوں نے اسی سے متعلق بتایا۔ تو خواتین حضرات، یہ اس غزل کے چند اشعار اور مشکل الفاظ کے معنی تھے۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔